अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि कुछ दिन पहले लाहौर में साबिक वफाकी वज़ीर रेलवे ख्वाजा साद रफीक साहब की साहिबजादी की शादी के मौका पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन साहब ने अपने जहाज का रुख नून लीग की जानिब मोड़ने की कोशिश की। जब सहाफ़ी के सवाल के ऊपर जहांगीर तरीन साहब का जवाब आया कि मेरे जहाज का रुख नून लीग की जानिब भी जा सकता है, उनके साथ अय्याज सादिक साहब साबिक स्पीकर कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा रुकने कौमी असम्बली मौजूद थे और जहांगीर तरीन साहब ने इंतहाई कातिल मुस्कुराहट के साथ ये जवाब दिया कि मुस्लिम लीग नून के साथ तो मेरे तल्लुकात बहुत पुराने हैं और दोस्ती बहुत पुरानी है। उसके बाद जो है वो रूमर्स सर्कुलेट करना शुरू हो चुके थे, उसके बाद ये अफवाहें गर्दिश करना शुरू हो चुकी थी कि क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर अपनी इन्वेस्टमेंट, अपना पैसा, सारा कुछ 2011 से लेकर 2020 तक या 2019 तक जो उन्होंने पार्टी के ऊपर, जमात के ऊपर पैसा लगाया, वो सारा क्या बेकार था? क्या वो सारा टाइम ऑफ वेस्टेज था? उसके बाद ये रूमर्स सर्कुलेट करना शुरू हो चुके थे। उसके बाद ये अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि क्या वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में जा रहे हैं, जब उन्होंने कहा कि जी मेरे जहाज का रुख नून लीग की जानिब भी जा सकता है। ये जो तकरीब थी ख्वाजा साद रफीक साहब की जो साहिबजादी हैं उनकी शादी की तकरीब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को भी मदऊ किया गया था। उसमें जहांगीर तरीन साहब के जो ग्रुप के स्पेशली जो लोग हैं, सईद अकबर नवानी साहब MPA, राजा रियाज साहब, खुरम लगारी साहब, जहांगीर तरीन साहब और भी दीगर जो है वो सियासतदान, पार्लियामेंटेरियंस, ब्यूरोक्रेट्स, सहाफ़ी सब जो हैं वो मौजूद थे। उस तकरीब में जो है वो सब लोग मौजूद थे। तो जहांगीर तरीन साहब ने ये जो बात की है, इस बात का मतलब ये था कि जी क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार करने जा रहे हैं। ये बहुत बड़ी खबर थी, लेकिन ये खबर इसलिए नहीं बन सकी क्योंकि ऐसी जो खबरें होती हैं वो खबरें नहीं बन पाती, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब ने इशारतन जो बात की थी, उन्होंने सिर्फ ये बात की थी कि मेरे नून लीग के साथ बहुत अच्छे तल्लुकात हैं और नून लीग के साथ दोस्ती बहुत पुरानी है। इसका मतलब हरगिज ये नहीं है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैर बात कह रहे हैं। उनके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी बहुत अच्छे तल्लुकात हैं। गिलानी साहब जो हैं वो उनके कज़न हैं। उसके बाद जी जरदारी साहब के साथ उनके बहुत अच्छे तल्लुकात हैं। खुर्शीद शाह साहब के साथ, कमरुज़्ज़मान कायरा साहब के साथ उनके बहुत अच्छे तल्लुकात हैं। तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसको छोड़कर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान करेंगे। और जब उन्होंने अपने जहाज का रुख नून लीग की जानिब मोड़ने की कोशिश की तो उस वक्त ये भी बातें गर्दिश कर रही थी कि आइंदा इलेक्शंस के अंदर जो सियासी इत्तेहाद होगा, क्या उसमें जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट करेंगे या वो शमूलियत के बगैर जो है वो मुस्लिम लीग नून की जो है वो सपोर्ट करेंगे। ये भी एक बहुत बड़ा सवाल उठ रहा था। अब ये जो सारा कुछ हुआ, जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो उस तकरीब में मौजूद थे और अगर आप ये कहें कि उस तकरीब को जहांगीर तरीन साहब ने चार चांद नहीं लगाए तो ये कहना गलत होगा, बल्कि उस तकरीब को ये स्टेटमेंट देने के बाद कि नून लीग के जानिब मेरे जहाज का रुख मोड़ा जाएगा, ये बात करने के बाद उन्होंने तकरीब को चार चांद लगाए। और जब उन्होंने ये बात की तो आप सबको शायद ये याद होगा कि वही जहांगीर तरीन साहब जिन्होंने पाकिस्तान तहरीके इंसाफ हुक्मरान जमात की हुकूमत साजी के लिए अपना किरदार अदा किया था, आज़ाद उम्मीदवारों को खरीद के पैसे के जो है वो जत्थे लेकर, वो जो अरबों अरबों रुपए में एक आज़ाद उम्मीदवार खरीदा जाता था, अपने जहाज में बिठाकर आज़ाद उम्मीदवारों को लेकर गए, वज़ीर आज़म हाउस लेकर गए। उसके बाद जी इमरान खान साहब के घर बनी गाला गए। और जहांगीर तरीन साहब अगर ये कहें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जहांगीर तरीन की मरहूने मिन्नत है तो ये कहना भी गलत नहीं होगा, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब ने ही इस जमात के ऊपर पैसा लगाया, इस जमात के ऊपर इन्वेस्टमेंट की, इस जमात के लिए लॉयल्टी, इस जमात के साथ लॉयल्टी के साथ चले, वफादारी के साथ चले। लेकिन उस वफादारी का सबूत ये मिला कि जब शुगर इंक्वायरी स्कैंडल की रिपोर्ट आई, FIA की कार्रवाइयाँ तेज़ हुई, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने अपने कार्रवाइयाँ तेज़ की, तो जहांगीर तरीन साहब जो हैं वो हत्थे चढ़े और जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ शिकंजा सख्त किया गया। और इमरान खान साहब तो ये भी चाहते थे, जो हमें मुख्तलिफ ज़राए से ये बात मालूम हुई है, जब जहांगीर तरीन साहब की और इमरान खान साहब के दरमियान एक इख्तलाफ राय पैदा हुआ तो इमरान खान साहब तो ये भी चाहते थे कि जहांगीर तरीन साहब को किसी तरह जेल में डाल दिया जाए, उनको जेल की सलाखों के पीछे बंद कर दिया जाए और उनके जो साहिबजादे हैं अली तरीन साहब, उनके खिलाफ भी FIA की इंक्वायरियां चली। और यही इमरान खान साहब का
ایک پرپس تھا کہ ان کو کسی بھی طرح ان کو اور ان کے صاحبزادے کو جیل میں ڈال دیا جائے. یہ سارا کچھ جو ہوا تھا اس میں شہزاد اکبر صاحب جو وزیر اعظم عمران خان صاحب کے اسسٹنٹ ہیں، اکاؤنٹیبلٹی کے معاون خصوصی ہیں، مشیر ہیں، انہوں نے جی جہانگیر ترین صاحب کے خلاف یہ متعدد بار پریس کانفرنسز کی اور بتایا کہ جی جہانگیر ترین صاحب کے خلاف شوگر انکوائری اسکینڈل کی رپورٹ کے مطابق ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، ان کو جیل میں ڈالا جا سکتا ہے، ان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند کیا جا سکتا ہے، اور ایف آئی اے کی انکوائری رپورٹ کے اوپر بھی متعدد بار بات کی گئی. لیکن جہانگیر ترین صاحب جو ہیں ان کو اسی گورنمنٹ کے اندر، جس گورنمنٹ کے لیے انہوں نے جو ہے وہ آزاد امیدواروں کو خریدا، اس اپنی جماعت کی جو ہے وہ حکومت سازی کی، اپنی جماعت کے لیے جو ہے وہ انہوں نے محنت کی، اسی جماعت نے ان کے خلاف شکنجہ سخت کیا اور ایف آئی اے کی انکوائری رپورٹ کے مطابق جہانگیر ترین صاحب کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند کرنے کا جو پرپس تھا وہ عمران خان صاحب کا تھا. جس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے جو کچھ اب کہہ سکتے ہیں کہ سمجھدار رہنما، جن کا کوئی تھوڑا سا کوئی ذہنی توازن کام کرتا ہے، ورنہ اگر آپ دیکھیں تو فواد چودھری صاحب جو ہیں، شہباز گیل صاحب ہو گئے، شبلی فراز جیسے لوگ ہو گئے، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو کہتے ہیں نا کہ دماغ سے کام لینا، انہوں نے کبھی دماغ سے کام لیا ہی نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں کہ سارا دن آئے میڈیا پر آ کے ٹائم آف ویسٹیج، صرف بیکار باتیں کی، فضول باتیں کی، اور اپنی وزارت سے متعلق تو کبھی کوئی جو ہے وہ پرفارمنس دکھائی نہیں اور آ کر بات کرنی سٹارٹ کر دی. لیکن جو پاکستان تحریک انصاف میں جو بڑے پرومیننٹ قسم کے رہنما ہے، جو بڑے پرومیننٹ قسم کے جو ہے وہ ارکان اسمبلی ہیں، شفقت محمود جیسے لوگ، اسد عمر جیسے لوگ، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو کوالیفائڈ لوگ ہیں، جو بہت ویل ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، انہوں نے شیریں مزاری صاحبہ، انہوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو یہ تنبیہ کی تھی، ان کو سمجھایا تھا کہ جہانگیر ترین صاحب کو چھیڑنا اور ان کو پارٹی کے اندر سائیڈ لائن کرنا بہت خطرناک ثابت ہوگا. اور وہی ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اب مورلی طور پر بہت کمزور ہو چکی ہے. جہانگیر ترین صاحب کو جی یہ چھیڑا جا رہا تھا. اور اگر آپ یہ کہیں کہ جہانگیر ترین صاحب یہ سہولت کار تھے، بینیفیشری تھے اس گورنمنٹ کو بنانے کے، آزاد امیدواروں کو جو ہے وہ اربوں روپے کے اندر خریدنے کے، تو یہ کہنا بھی غلط نہیں ہوگا. بلکہ جہانگیر ترین صاحب نے بطور بینیفیشری کے جو اپنا کردار ادا کیا اس گورنمنٹ کو بنانے کے لیے، وہ بھی اس لیے کیا تھا کیونکہ اس گورنمنٹ کی تنظیم سازی، اس گورنمنٹ کا جو ہے وہ سٹرکچر، اس گورنمنٹ کا جو پورا جو پراپر قسم کا جو کہہ سکتے ہیں کہ وہ نشو نما تھی، وہ جہانگیر ترین صاحب نے کی تھی. پیسہ لگایا، انویسٹمنٹ کی، اس جماعت کے لیے دن رات محنت کی، جلسے کیے، جلسوں کے اندر اپنا پیسہ لگایا. تو جہانگیر ترین صاحب نے تو اس جماعت کے لیے بہت انویسٹمنٹ کی. اپنے جہازوں میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بٹھا کر لے کر گئے، اپنے جہازوں میں وزیر اعظم صاحب کو سیر سپاٹے کروائے، اور عمران خان صاحب کی کچن کیبنٹ کا ان کو ایک بہت اہم جو رہنما ہے وہ کنسیڈر کیا جاتا تھا. اور یہ بھی کہا جاتا تھا کہ عمران خان صاحب کے گھر کے اخراجات، ان کے گھر کے جتنے بھی اخراجات ہیں وہ جہانگیر ترین صاحب خود اپنی جیب سے پے کرتے ہیں. تو یہ ساری باتیں تو اب سامنے آ رہی ہیں. لیکن اختلاف رائے بالکل ایسا ہی ہے جس طرح چودھری نثار علی خان کا نواز شریف صاحب کے ساتھ ہے، کیونکہ وہ بھی ایک وقت میں بڑے دیرینہ دوست تھے. اور جہانگیر ترین صاحب کی طرح جو وفا کی تھی نواز شریف صاحب نے چودھری نثار علی خان صاحب کے ساتھ، وہ الٹی پڑ گئی. اسی طرح جو جہانگیر ترین صاحب نے عمران خان صاحب کے ساتھ وفا کی، وہ بھی الٹی پڑ گئی. تو یہ کہنا کہ جی وہ نون لیگ میں جا رہے ہیں، یہ بالکل غلط خبر ہے. اہم ذرائع سے یہ جو خبر معلوم ہوئی ہے وہ دینے جا رہا ہوں کہ جہانگیر ترین صاحب اسی جماعت میں رہ کر اسی گورنمنٹ کو پریشرائزڈ کریں گے، اسی جماعت کے اندر رہ کر اسی گورنمنٹ کے اوپر پریشر بلڈ اپ کریں گے، اسی جماعت کے اندر رہ کر اپنی ڈیمانڈز منوائیں گے. وہ ڈیمانڈز جس طرح انہوں نے شوگر انکوائری رپورٹ پر گورنمنٹ کو تب پریشرائزڈ کیا، تب ان کو بلیک میل کیا جب گورنمنٹ نے ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی، تو جہانگیر ترین صاحب نے جوابی وار کرتے ہوئے کہا کہ اگر مجھے گرفتار کیا گیا تو پنجاب میں حکومت گرا دی جائے گی، پنجاب میں آپ کی حکومت نہیں چلے گی، پھر آپ جو مرضی کر لیں، ایڑی چوٹی کا زور لگا دیں. تو وہ نہیں جائیں گے. یہ بالکل ایسے ہی ہے. یہ اس طرح کی بات کرنا کہ جی وہ شمولیت اختیار کرنے جا رہے ہیں مسلم لیگ نون کے اندر، جیسے یہ ایکسپیکٹ کیا جائے کہ چودھری نثار علی خان جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنے جا رہے ہیں، یہ بالکل غلط خبر ہے. وہ اسی گورنمنٹ میں رہ کر گورنمنٹ کو پریشرائزڈ کریں گے، وہ اسی جماعت میں رہ کر جو ہے وہ اسی جماعت کو بلیک میل کریں گے، وہ اسی جماعت میں رہ کر اپنی ڈیمانڈز منوائیں گے، وہ کسی جماعت میں نہیں جائیں گے. مستقبل میں یہ ضرور ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے
کہ ان کے چودھری برادران کے ساتھ، پرویز الہی صاحب کے ساتھ، چودھری شجاعت کے ساتھ بھی بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور ماضی میں وہ ان کی جماعت کے وفاقی وزیر بھی رہے سنتو پیداوار کے. اس جماعت میں اس جماعت سے انہوں نے اپنا الیکشن بھی کنٹیسٹ کیا تھا، اور وہ مشرف کی کیبنٹ کا ایک حصہ بھی ہوا کرتے تھے. اور زرداری صاحب کے ساتھ بھی ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں، نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی بہت اچھے تعلقات ہیں. تو تعلقات کی بنیاد پر یہ ایکسپیکٹ کرنا کہ وہ کسی جماعت میں جائیں گے بالکل غلط ہے. ہاں، مستقبل میں کیا فیصلہ کرتے ہیں اس کا وقت جو ہے وہ بہترین طریقے سے بہترین طریقے سے انتخاب کر سکتا ہے. لہٰذا ابھی کچھ ایکسپیکٹ نہیں کیا جا سکتا کہ مستقبل میں کیا ہوگا، لیکن فی الحال وہ پاکستان تحریک انصاف میں ہی رہیں گے، اسی جماعت کو انڈر پریشرائزڈ کریں گے، اور اسی جماعت کے اندر رہ کر وہ اپنی بلیک میلنگ کو جاری رکھیں گے. انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.